راز نیوز کی خبر پر ایکشن۔ آج سے کچھ دن پہلے راز نیوز نے خبر نشر کی تھی کہ ترنڈا محمد پناہ کے نواحی علاقہ نور والا میں لیمن کے نام پر دو نمبر بوتلیں پیپسی، فینٹا، ٹیو وغیرہ، جو کہ پانی میں رنگ اور کیمیکل سے تیار ہونے والا زہر، ترنڈا محمد پناہ کے نواحی علاقے نور والا اور اس کے ارد گرد دیہاتوں میں سر عام فروخت کیا جا رہا تھا، جس سے ایسی صاحب جناب آصف اقبال لیاقت پور نے نور والا کا بھرپور دورہ کیا اور یونٹ فیکٹریاں سیل کر دی، جس میں یونٹ فیکٹری مالکان موقع سے فرار ہونے میں کامیاب ہو گئے۔ کیمرامین ٹیم کے ساتھ محمد افضل ذیشان، راز نیوز، ترنڈا محمد پناہ۔